رسول الله امدادي بري ترني آجانا رسول الله روشن میرے تربت کو کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا ایسا زیگم بد والے من زون دعا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار مجرم ہو ادب سے بچا لینا رسوائے زمانہ ہو عذاب سے بچا لینا دوزخ سے بچا لینا ایک بار دیکھا دانا اے مان تو ارمانینا ایک بار دیکھا دانا اے رسول تو مائی بھالو باشی تیرا شای نوئی رسول جہنم